پڑھیں گے اس کے بعد پھر امام عالی مقام کے کلام پہ اختتام کریں گے. حرم اور دیر کے سجدہ کر کے قدم یار پہ قربان ہونا, سجدہ کر کے قدم یار پہ قربان ہونا, یوں لکھا تھا میری قسمت میں مسلمان ہونا. سجدہ کر کے, سجدہ کر کے قدم یار پہ قربان ہونا, یوں لکھا تھا. چلیے صاحب, اس کو کہتے ہیں حقیقت میں سجدہ کر کے قدم یار پہ قربان ہونا, سجدہ کر کے. جب سننے والے ایسے ہوں تو دل چاہتا ہے کہ کلیجہ نکال کر رکھ. نور والے سجدہ کر کے قدم یار پہ قربان ہونا, سجدہ کر کے قدم یار پہ قربان ہونا, اس کو کہتے ہیں, اس کو کہتے ہیں حقیقت میں مسلمان ہونا. جس کا مذہب ہو فقط, جس کا مذہب ہو فقط یاد سنم دید سنم, جس کا مذہب ہو فقط یاد سنم دید سنم. وے ملا چپ کر تو کی شرح رکھنی, وے میاں چپ کر تو کی شرح رکھنی, شرح نال فقیر عشق دینی ما دمت حیا, عشق ہی میرا دین ہے چاہے میں زندہ رہوں چاہے میں. العشق دینی ما دمت حیا, ان کان رشدا او کان غیا, چاہے تو مجھے گمراہ سمجھ یا غیر گمراہ سمجھ, عشق میرا دین ہے. کانت همومی لبنات ناشن بالعشق صارت اخت السریا, شرنال فقیرت ریوی, شرنال فقیرت ریوی, شرنال فقیر دے. حضرت میں معافی چاہوں گا چونکہ مجھے خانقاہوں سے واسطہ پڑتا رہتا ہے اور مجھے اکثر و بیشتر یہ لوگ مجھے معاف کر دیتے ہیں چونکہ ان کا کام معاف کرنا ہے. شرنال فقیر دے رہی ہوئی ہے ملا چپ کر, چپ کر, چپ کر, وقت اذان منہ تیرا کعبے سے پھر گیا, وقت اذان منہ تیرا کعبے سے پھر گیا, زاہد تیری نماز کو میرا سلام ہے, چپ کر تو کر, چپ کر وے میاں چپ کر تو کی شرار کھڑی, شرنال فقیر دے رہی ہوئی ہے تینوں. کیسے اس میں انداز بیان بہت ضروری ہے. ملا وہ ہوتا ہے جو شرح کے ساتھ ہوتا ہے, صاحب علم وہ ہے جو شرح کے ساتھ ہوتا ہے, اور فقیر وہ ہوتا ہے کہ جس کے ساتھ شرح ہوتی ہے. شرنال فقیر دے رہی ہوئی,
فاش نہیں گویا موبز گفتہ خود دل شادن. حافظ شیرازی کہتے ہیں کھلی بات کر رہا ہوں اور اپنے کہنے پہ شرمندہ نہیں ہوں. فاش نہیں گویا موبز گفتہ خود دل شادن بندہ عشقم بندہ عشقم از ہر دو جہاں آزادم شرنال فقیرت رہی لچپ کر تو کی شرح رکھنی شرنال فقیران دے تکو اپنی شرح دا خیال بلا او تکو اپنی شرح دا خیال ملا او میں کو یاد بنا دی پئی ہوئی ہے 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 لب کر تو نشرا رکھنی لب کر تو نشرا رکھنی شرنال فقیرت رہی ہوئی ہے شرنال فقیرت رہی ہوئی ہے تو اپنی نشرا دا خیال ملا عشق و ایمان دونوں میں تفریق ہے کیا بات ہے کیا بات ہے واہ بیٹا جیتے رہو جیتے رہو عشق و ایمان دونوں میں تفریق ہے اور انہی دونوں پر میرا ایمان ہے عشق و ایمان دونوں میں تفریق ہے اور انہی دونوں پر میرا ایمان ہے اس کو ایمان دونوں میں تفریق ہے اور انہی دونوں پر میرا ایمان ہے کر خدا روٹ جائے تو سجدے کروں کر سنم روٹ جائے تو میں کیا کروں کڑجار منال دی پئی چھڑن کو دکھٹا نمیتا اونم نمیتا اونم کے آخر چھوٹا میں دیدار میرا نمیتا اونم
جواب خود سوال ہے وہ فرما رہا ہے کہ میں نہیں جانتا کہ میں دیدار کے وقت رقص کیوں کرنے لگتا ہوں ابے بھائی دیدار ہو رہا ہے تو رقص کر رہا ہے نا نمی دانم کے آخر چوند میں دیدار بھی رقصم او بارش کے ٹوکنے سے میں کیوں رقص روک دوں Get
بچا کو